أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدم الفداء ولعنة الدائم الأبدي على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. سب سے پہلے امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ الشریف، مراجعین عظام، رہبر انقلاب اور آپ تمام مؤمنین و مؤمنات کی خدمت میں امام حسن مجتبی صلوات اللہ علیہ وعلیہم اجمعین کی ولادت کی تبریک و تہنیت عرض کرتا ہوں. پروردگار ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان امام حمام، امام حسن مجتبی کی تعلیمات کو سمجھتے ہوئے اور ان کی سیرت کو اپناتے ہوئے ان کے مطابق چل سکیں. ایک چھوٹا سا قول ہے جو ہمارے لیے مشعل راہ ہے. امام فرماتے ہیں، اس کا مفہوم آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں، کہ امام فرماتے ہیں کہ زمین پر عاجزی سے رہو تاکہ تم زمین کے نیچے آرام سے رہ سکو. امام کی روش، امام کی سیرت ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ہم لوگوں کے ساتھ انکساری کے ساتھ تواضع سے پیش آئیں، ان کی مشکلات کو دور کرنے کی کوشش کریں. اور امام کی پوری سیرت یہ نظر آتی ہے، جو ہم یہ کہتے ہیں کہ امام کا دسترخوان سے کھانا کھلانا مقصد نہیں ہے، اصل لوگوں کی مشکلات اور پریشانی کو دور کرنا ہے. ہاں، یہ ممکن ہے کہ ہر انسان ہر دوسرے انسان کی تمام مشکلات کو دور نہ کر سکے، لیکن ممکن ہے کہ ایک اچھی نصیحت، ایک اچھی بات، ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سی مدد اس کے لیے جو ہے دوسرے کے لیے مددگار ثابت ہو سکے. اور یہ ہمارے کمیونٹی میں، مومنین کے درمیان اور بالخصوص ہماری کمیونٹی کے اندر، یہ ایک طرح امتیاز ہے کہ ہم غریبوں کی مدد کرنا، ہم یتیموں کا سہارا بننا، بیواؤں کا سہارا بننا، یہ ہماری کمیونٹی میں لوگ انفرادی طور پر اور اجتماعی طور پر انجام دیتے ہیں، چاہے وہ راشن کی مد میں ہو یا کسی اور مد کے اندر ہو. ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں توفیق دے کہ ہم قرآن مجید اور اہل بیت اطہار، بالخصوص امام حسن مجتبی کی سیرت پر گامزن رہ سکیں. اس موقع کے اوپر جو رمضان کا مہینہ ہے، ایک مبارک مہینہ ہے کہ جس کے اندر پروردگار کی رحمتوں کا نزول ہے، اس مبارک مہینے میں ہمیں چاہیے کہ ہم جو باقی ایام اور لیالی ہیں اس کے زیادہ سے زیادہ استفادہ کریں، اس کی رحمتوں سے، برکتوں سے اور اس کی مغفرتوں سے. بالخصوص شبائے قدر کے اندر قرآن فہمی کے لیے، امام فہمی کے لیے اور ولایت کو سمجھنے کے لیے، بالخصوص امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے لیے ہم دعا کریں کہ پروردگار اس ظلم و ستم سے بھری ہوئی دنیا کو اپنے نور سے، نور ولایت سے، نور امام زمانہ سے پر نور کر دے. اور ہم اپنے شبائے قدر میں بالخصوص مظلومین عالم، مستضعفین عالم کی کو یاد رکھیں، چاہے وہ پاکستان کے مظلوم عوام ہوں، چاہے وہ کشمیر ہو، یمن ہو، لبنان ہو، عراق ہو، افغانستان ہو، نائجیریا ہو، میانمار ہو، یہ دنیا کی کسی بھی نکات میں رہنے والے مظلوم عوام ہوں، ان کے لیے ہم دعا کر سکیں. یہ ادنا سی چیز ہے جو ہم کر سکتے ہیں، ورنہ ہماری خواہش، ہمارا ایم یہ ہونا چاہیے کہ ہم جہاں ممکن ہے ہم مدد کر سکیں، جس طرح سے بھی ممکن ہے مدد کر سکیں. اور دعا مومن کا اسلحہ ہے. ہم اگر نیک نیتی سے دعا کریں، خلوص نیت سے دعا کریں، تو پروردگار انشاءاللہ ان تمام مظلومین کی مدد اور نصرت فرمائے گا. میں خواجہ پیرہ اس نشری جماعت کی جانب سے یہ بھی عرض کرتا چلوں کہ رمضان سے پہلے یہ بات طے تھی کہ انشاءاللہ الیکشنز ہوں گے، لیکن گورنمنٹ کی پابندیوں کی وجہ سے جو ہے وہ الیکشنز کو ملتوی کرنا پڑا. اور اس دوران کوششیں کی گئیں، انتظامیہ کی طرف سے جو سٹنگ مینجمنٹ ہے اس نے بھی کوشش کی، اور دوسرے افراد نے بھی کوشش کی کہ اجازت مل جائے، لیکن بہرحال اجازت نہ مل سکی. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک ایسے مراسلے کو، ایک ایسے لیٹر کو کہ جو ڈی سی کی طرف سے، ڈیپیوٹی کمشنر کی طرف سے ایس ایس پی کو لکھا گیا تھا، وہ لیک ہوتا ہے اور اس کو یہ ظاہر کیا جاتا ہے اور دھوکہ دیا جاتا ہے اس بات پہ، الیکشن
کمشنر کو دھوکہ دینے کی کوشش کی جاتی ہے الیکشن چیئرمین کو کہ یہ این او سی ہے, جبکہ وہ این او سی نہیں ہوتا ہے, ایک انٹر ڈپارٹمنٹ ایک لیٹر ہوتا ہے. تو یہ جو رمضان سے پہلے ہوا یہ بہت افسوس کی بات ہے کہ ہم اہل بیت کے ماننے والے, قرآن کے ماننے والے, ہم ان حربوں کو اپناتے ہیں. بالکل الیکشن ہونا چاہیے تھا, پہلے ہو جاتا, اور یہ خود سٹنگ مینجمنٹ کی کاوش تھی کہ اس نے اعلان کر دیا تھا الیکشن کو رمضان سے پہلے, تاکہ رمضان سے پہلے الیکشنز ہو جائیں, جو فیصلہ ہونا ہے اس کو ہو جائے, تاکہ جو بھی نئی مینجمنٹ آتی ہے وہ اس کو سنبھال سکے. لیکن بہرحال گورنمنٹ کی پابندیوں کی وجہ سے نہیں ہو سکا وہ الیکشن. لیکن الحمدللہ یہ جو سٹنگ مینجمنٹ ہے یہ اپنی کاوشیں جاری اس نے رکھی, اور انہوں نے کاوش کرنے سے, کوشش کرنے سے ہوم ڈپارٹمنٹ سے, جہاں سے پابندی لگی ہے اسی ڈپارٹمنٹ سے, ہوم ڈپارٹمنٹ سے جو ہے وہ اجازت مل گئی. اس میں ہمارے الیکشن چیئرمین کی بھی کوشش تھی, اور الیکشن چیئرمین کی بھی کوشش تھی کہ اس کو لیا جائے, ان کی بھی کاوشیں تھیں, ان کی ٹیم کی بھی, اور سٹنگ مینجمنٹ نے کاوشیں کی, اور ایک مشترک کاوش سے اب اجازت مل گئی ہے, اور انشاءاللہ 23 مئی کو جو ہے وہ الیکشن ہوگا. میری درخواست ہے کہ بھرپور انداز سے جو ہے ہماری قوم اس میں شریک ہو, بھرپور انداز سے, یعنی میں سمجھتا ہوں کم سے کم 14-15 ہزار افراد کو الیکشن کے اندر حصہ لینا چاہیے, تاکہ یہ قوم کا مستقبل ہے, آپ لوگوں کے ہاتھ میں ہے, آپ اچھے افراد کو چنیں, جو آپ سمجھتے ہیں کہ جو افراد اچھے ہیں, جو آپ قوم اور ملت کی ترقی کے لیے, بہتری کے لیے, ویلفیئر کے لیے کام کر سکتے ہیں, ان کا انتخاب کیجیے, یہ آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ نکلیں, مرد و خواتین سب کے لیے ہی ہے, آپ اس میں نکلیں اور انشاءاللہ جو ہے اسے کامیاب بنائیے. لیکن بس ایک افسوسناک چیز رہی, وہ یہ کہ اس دوران غیبتوں کا بازار, تہمتوں کا بازار, الزام تراشیوں کا بازار, جھوٹ کا بازار کھل گیا, اور اس پر بہت سارے افراد خاموش رہے, جبکہ ہم زیارت پڑھتے ہوئے اس بات کو کہتے ہیں کہ ظلم پر خاموش رہنے والا جو ہے ظالم کے ساتھ ہے, یہ حدیث میں بھی آتا ہے. تو عزیزان گرامی, اگر کہیں غلط بات دیکھتے ہیں, جو بات قوم کو ڈیوائڈ کر رہی ہے, یا کوئی شخص, کوئی 2-3 افراد 4 افراد ایسے ہوتے ہیں کہ جو برائی کرتے ہیں, جس کی پوری لپیٹ میں جو ہے پوری قوم آ جاتی ہے, میری درخواست ہے تمام ممبران سے, تمام مومنین سے, کہ اس کاموں کا, اس برائیوں کا سدباب کریں. آخر میں دعا گو ہوں کہ پروردگار عالم ہمیں اس ماہ مبارک رمضان کی فضیلتوں سے بھرپور استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور امام زمانہ کا جلد ظہور عطا فرمائے, اور ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان کے خاص آوان اور خاص یوم سکارہ پائیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.